مری میں پانی کی قلت کو دور نہیں کیا جا سکتا. پانی کی فراہمی کے لیے شروع کیا گیا منصوبہ پچھلے 8 سال سے التوا کا شکار ہے اور اربوں روپے کی مشینری سڑکوں کے کنارے پڑی ناکارہ ہو رہی ہے. دیکھتے ہیں آفاق عباسی کی رپورٹ. پانی کی قلت کا برسوں پرانا مسئلہ حل نہ ہو سکا. 12 سال پہلے شروع کیے گئے بلک واٹر سپلائی اسکیم کا منصوبہ کھٹائی میں پڑا ہے. اربوں روپے کی مشینری زنگ آلود ہو چکی ہے اور پانی کی قلت جو کی توں ہے. بلک واٹر اسکیم کو جتنی جلدی بحال کر سکے وہ بحال ہو, اور میں سی ایم پنجاب سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اس کے لیے جلد از جلد فنڈ جاری کیے جائیں. راج کے دنوں میں مری کے عوام اور سیاحوں کو جہاں پانی کی قلت کا شدید سامنا رہتا ہے, وہیں پرویز الہی دور میں شروع کیا گیا منصوبہ پچھلے 8 سال سے التوا کا شکار ہے. پانی کی ضروریات روز بروز بڑھ رہی ہیں مریشا کی, نہ صرف مریشا کی بلکہ ارد گرد کے جو دیہات ہیں وہ بھی شہری علاقے بنتے جا رہے ہیں اور وہاں بھی پانی کی شدید قلت ہے. اگر یہ بلک واٹر سپلائی اسکیم بن گئے تو نہ صرف ہماری شہر کی بلکہ ارد گرد کے دیہاتی علاقوں کی بھی ضرورت اس کی پوری ہو جائیں گے, مستفید ہوں گے. مری کے عوام نے پانی کی کمی دور کرنے کے لیے اعلی حکام سے نوٹس لینے کی اپیل کی ہے. پروگرام میری دنیا کے لیے آفاق عباسی, دنیا نیوز مری.